اور فخر زمان اپنے گھر پہنچنے پر میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں۔ بہت بہت شکریہ، اور اس سے بڑا تحفہ ہو نہیں سکتا ویسے عید کے لیے، تو میری طرف سے پورے قوم کو بہت بہت مبارک ہو۔ مگر اگلی بار میں آؤٹ ہو گئے تھے، وہ نو بال نہیں، اس کو جتنی زور سے دل دھڑکا، کیا سوچا تھا کہ اتنے خواب دیکھا ہے، والد صاحب نے خواہش کی ہے سینچری کی، اس وقت کیا فیلنگس تھی اور سینچری کی تو کیا تھی؟ بالکل، جس ٹائم جیسی میں نے میرا ایج لگا ہے تو میں جیسی جانے لگا تو مجھے بڑا برا فیل ہوا، کیونکہ میرا بھی یہی خواب تھا کہ میں نے فائنل میں 100 کرنے، کیونکہ اللہ کی فضل سے میرا ویسے بھی ریکارڈ بہت اچھا ہے، جو بھی ڈومیسٹک میں یا فرسٹ کلاس وغیرہ کھیلتا ہوں تو اس میں فائنل میں میرے بڑے اچھے رنز ہوتے ہیں، تو میرا مائنڈ تھا کہ میں نے فائنل میں رنز کرنے، تو جو ہوا تو بہت برا محسوس ہوا اس ٹائم، تو میں آپ کو وہ تکلیف بتا نہیں سکتا، لیکن جب امپائر نے مجھے روکا کہ ہم لوگ نو بال چیک کر رہے ہیں تو مجھے تھوڑی سی خوشی ہوئی، میں نے بولا اللہ کرے کہ یہ نو بال ہو تو پھر دیکھیں گے، تو وہ نو بال ہوا، پھر آگے میں نے ٹرائی کی تو اللہ تعالیٰ نے ساتھ دیا اور رن بھی ہو گیا، اور اوپر سے ہم لوگ میچ بھی جیت گئے، تو اس پہ اللہ کا لگ رہا۔ کون سے بالر کو کی پٹائی کرنے میں زیادہ مزہ آیا؟ سب کو مارا ہے آپ نے، کس بالر کو زیادہ مزہ آیا؟ اشوین کو بہت مزہ آیا، کیونکہ